Hazirin muhterem, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi at-tahirin. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آمنت بالله صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه افضل الصلاه والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبعي سنابل الشريف في حوادث منقول ہے. ایک شخص کو وفات کے بعد خواب میں دیکھا گیا تو اس کے سر پر مجوسیوں کی ٹوپی لگی ہے. مجوسی کہتے ہیں آگ کی پرستش کرنے والے کو, جو آگ کی پوجا کرتے ہیں, کافر و مشرک ہوتے ہیں. تو دیکھا کہ اس کے سر پر مجوسیوں کی ٹوپی ہے, تو اس سے پوچھا تو مسلمان تھا کہ تیرے مرنے کے بعد تیرے سر پر مجوسی کی ٹوپی کیسے آ گئی؟ اس نے جواب دیا, بات یہ ہے کہ جب میں کبھی بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اقدس سنتا تو ان پر درود نہ پڑھا کرتا تھا. اس گناہ کی بنا پر میری موت کے وقت میرا ایمان اور میری معرفت چھین دی گئی. پیارے, جب بھی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اقدس سنا کرے, اپنی زبان سے حضور پر درود ضرور پڑھا کرے اور اپنے آپ کو سعادت مند سمجھا کرے کہ حضور کی بارگاہ میں درود پڑھنے کا شرف ہمیں نصیب ہو رہا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور پر درود نہ پڑھنے کی بنا پر اللہ کی پناہ, ایمان اور محبت سلب کر لی جائے. الامان والحفیظ. ہم اللہ رب العالمین کی پناہ مانگتے ہیں اور اپنے ایمان کی سلامتی کی اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں. آئیے نہایت ہی محبت عقیدت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پر نور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم اور احترام کے ساتھ اپنے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وقديمنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله عليه السلام. حاضر محترم, آج کے خطاب کا جو عنوان ہے بہت ہی نازک ترین اور بڑا ہی اہم ہے, اور ہر ایک کو اس ٹاپک اور اس عنوان کے تحت خطاب سننا ضروری ہے. وہ ہے ایمان کی حفاظت کی فکر. یہ اصلی چیز ہے. اس جہان میں ایک سے ایک مہنگی سے مہنگی اشیاء ہیں, عمدہ سے عمدہ چیزیں ہیں, بڑی قیمتی بیش بہا قیمتی چیزیں اس دنیا میں پائی جاتی ہیں. لیکن اگر یہ دیکھا جائے کہ اس دنیا کی سب سے قیمتی چیز کیا ہے, سب سے مہنگی چیز, سب سے لازوال نعمت اس جہان کی,
کل خزانے سے بھی بڑھ کر عظیم خزانہ وہ کیا ہے؟ اس کا جواب آئے گا کہ سب سے قیمتی چیز اس جہان میں ایک بندے مومن کا ایمان ہے، اس سے بڑھ کر کوئی شے اس کائنات میں کچھ نہیں ہو سکتا، چونکہ انسان کے پاس دنیا کے خزانے بے شمار بھرے ہیں۔ قارون کے پاس کیا نہ تھا، فرعون کے پاس سارے خزانے تھے، شداد کے پاس ساری دنیا کی نعمتیں اس کے قدموں میں تھی اور اس نے جنت تک بنا دی تھی اس جہان میں، لیکن نور ایمان سے اس کا دل خالی تھا، اس کا دامن ایمان کی روشنی سے خالی تھا، اسے کچھ بھی کام نہ آیا، تباہ ہو گیا، ہلاک ہو گیا، دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوا اور آخرت میں بھی عذاب نار کا حقدار بن گیا۔ تو سب سے کائنات کی سب سے عظیم شے، سب سے بڑی چیز وہ ایک بندے مومن کا ایمان ہے اس جہان کی، اور آخرت کی سب سے عظیم نعمت، سب سے بڑی اور سب سے قیمتی نعمت وہ کیا ہے؟ وہ اللہ رب العالمین کا دیدار ہے، جو اللہ پاک اپنے خاص بندوں کو جنت میں عطا فرمائے گا۔ تو گویا کہ اس جہان کی سب سے بڑی نعمت وہ ایمان کی عظیم دولت ہے، اور اس جہان کی سب سے بڑی نعمت رب العالمین کا دیدار ہے، اور اس جہان کی نعمت پانے کے لیے اللہ کا دیدار ضروری ہے، اس جہان کی نعمت کو سنبھال کر رکھے، اس کی حفاظت کرے، چونکہ اگر اس جہان کی نعمت ایمان اس دنیا میں رخصت ہو گیا، پھر قیامت کے دن یا جنت میں اللہ رب العالمین کا دیدار نصیب نہ ہوگا۔ تو یہ بہت لازوان، بڑی عظیم نعمت، بڑی عظیم شے، اس سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی شے اور نہیں ہے جو بندے مومن کا ایمان ہے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، انسان کی فطرت کا ایک تقاضا ہے کہ اس دنیا میں جو شے جتنی اعلیٰ ہوتی ہے، جو چیز جتنی قیمتی ہوتی ہے، جو شے جتنی مہنگی ہوتی ہے، اتنا زیادہ اس کی حفاظت کی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ مثال کے طور پر پیسہ ہے، روپیہ ہے، اگر انسان کے پاس جو 400 روپے ہیں اس کو اپنے جیب میں رکھے گا، اگر انسان کے پاس 1000 روپے آتے ہیں اس کو لاکر میں رکھتا ہے، تجوری میں رکھتا ہے، لاک میں بند کر کے رکھتا ہے، لاکھوں میں اگر پیسے آ جاتے ہیں تو اس کو پھر کیا کرتا ہے؟ بینک میں رکھتا ہے، کیونکہ پتا ہے کہ ہمارے گھر سے زیادہ بینک میں یہ ہمارے مال کی حفاظت ہو جائے گی، وہاں رکھتا ہے۔ اس طرح جیسے جیسے اس کے پاس دنیا کی دولت بڑھتی جاتی ہے، اس کی نگاہ میں اس کی قدر بھی بڑھتی ہے، اور بندہ پھر اس کی حفاظت کے لیے اتنا ہی سامان کرتا ہے، اتنا ہی طریقہ اختیار کرتا ہے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، اور ہمیں بھی اور آپ کو بھی غور کرنا ہے کہ یہ تو دنیا کی جو نعمت اور دولت ہے، مال و دولت کی شکل میں، یہ تو بالآخر فنا ہونا ہی ہے، اگر یہ باقی بھی رہا تو ہم تو باقی نہ رہیں گے ہمیشہ اس کو استعمال کرنے کے لیے، یا تو یہ دولت ہم سے رخصت ہو جائے گی، یا تو ہم خود ہی اس دولت کو چھوڑ کر کے رخصت ہو جائیں گے، دو میں سے ایک ہی شے ہونا ہے، یا تو دولت دنیا کی یہ چلی جائے گی ہم سے، ہم اس کو برت لیں گے، ضائع ہو جائے گی، ہلاک ہو جائے گی، یا اگر یہ باقی بھی رہا اور ہمارے بینک میں بیلنس رہا بھی تو ہم چھوڑ کر کے اس کو چلے جائیں گے۔ دو چیزوں میں سے ایک ہی چیز، ایک چیز ضرور پائی جائے گی، لیکن پھر بھی ہم اس کی حفاظت کی کتنی فکر کرتے ہیں، اس کی حفاظت کی کتنی فکر کرتے ہیں؟ 100 روپے اگر گر جاتا ہے تو ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ 200 روپے اگر گر جائے کبھی ضائع ہو جائے تو افسوس تو ہوتا ہے، اگر 1000 روپے ضائع ہو جائے گر جائے تو اور زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ تو غرض کی یہ جو دولت کی ایک نعمت ہے، ہمیں اس کی ایک فکر ہوتی ہے حفاظت کی، اور ہم اس کی حفاظت کے لیے طرح طرح سے سامان کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے میرے دوستوں، پیارے مسلمانوں، اس دنیا کی یہ تو دولت ہے، مال و دولت کی شکل میں ہم اس کی حفاظت کی جب اتنی فکر کرتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ عظیم نعمت وہ ہمارا ایمان ہے،
तो हमें अपने ईमान की हिफाजत की कितनी फिक्र करनी चाहिए और हम अपने ईमान की हिफाजत की कितनी फिक्र करते हैं, हमें यह गौर करना है। और याद रखना, भी मैं आपको रिवायतें सुनाता हूँ, बुजुर्गों के अहवाल सुनाता हूँ, आपका दिल तड़प जाएगा कि ईमान कितनी कीमती शय है। और खुदा की कसम, अगर हम देखते सही तरीके से हम अपने ईमान की हिफाजत की बिल्कुल फिक्र नहीं करते हैं, जरा से भी उस पर एहतियात नहीं करते हैं कि हमारा ईमान माज़ल्ला कहीं रुखसत ना हो जाए, कहीं बर्बाद ना हो जाए, तो हमेशा के लिए जहन्नम हमारा मुकद्दर ना बन जाए। ये बात याद रखना, हम दुनिया में आने को तो आ गए, दुनिया में आ गए, और अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुफ्त में फ्री में हमें इस नाम की अजीम दौलत अता फरमा दी। इसके पीछे हमने कोई मेहनत ना की, कोई मशक्कत ना झेला। आप उन बुजुर्गों से पूछे, बिलाले हबशी को पूछे, इमाम हुसैन को पूछे, अम्मार बिन यासिर को पूछे, तारिक बिन ज़ियाद को पूछे, मोहम्मद बिन कासिम को पूछे, खालिद बिन वलीद को पूछे, मुजाहिदीन इस्लाम को पूछे, वो इस्लाम पाने के लिए कितने मुशक्कतें झेला करते थे, सलमान फारसी को पूछे, अबू ज़र ग़फ़ारी को पूछे, तो आपको अपनी दास्तान अपनी कहानियां सुनाएंगे, हमने ईमान यू ही नहीं पाया, ये तो हमें मुफ्त में घर बैठे ईमान की दौलत मिल गई, आज हमें इसकी कदर नहीं है, इसका एहसास नहीं है। तो ईमान तो हमें मिला, हम मुसलमान हैं, लेकिन प्यारे याद रखना, इस दुनिया में मुसलमान हैं, आज हमारे पास ईमान है, लेकिन हम में से किसी के पास इस बात की गारंटी नहीं है कि आज हम मुसलमान हैं तो मरते वक्त भी हम मुसलमान रहेंगे, कब्र में भी हम मुसलमान होकर जाएंगे, इसकी गारंटी किसी के पास नहीं। आज रिस्क है ना, हम रिस्क की कितनी फिक्र करते हैं, अगर दो चार दिन काम बंद हो जाए, जॉब छूट जाए, हम कैसे भाग दौड़ करते हैं, हर कोई जानता है, परेशान हो जाते हैं उसको पाने के लिए, रिस्क तलाश करने के लिए। हालांकि रिस्क का जिम्मा अल्लाह ने, तमाम बंदों के रिस्क का जिम्मा अल्लाह ने अपने जिम्मे कर्म कर दिया, जमीन में जितने चलने वाले हैं सबकी रोजी का जिम्मा मैंने अपने जिम्मे कर्म पर लिया है, ठीक है ना, अल्लाह ने रिस्क का जिम्मा लिया है। बंदा कमाता है तो भी अल्लाह खिलाता है, नहीं कमाता तो भी खिलाता है। जानवर कौन सा कारोबार करते, कौन सी जॉब करते, अल्लाह पाक ने भी खिलाता है, बेशुमार अल्लाह की मखलूक है, जिम्मा दिया है, और पता है कि हर दिन की रोजी हमारे लिए अल्लाह ने मुकद्दर कर दी है, किस दिन हमें क्या मिलेगा सब हमें मालूम है, लेकिन फिर भी इंसान आज इसके पीछे कितना भाग दौड़ करता है, कितना मारा मारी करता है, इसके पीछे झूठ बोलना पड़े वो भी करेगा, धोखा देना पड़े वो भी करेगा, किसी को गाली देना पड़े, किसी को ईज़ा देना पड़े, किसी को सताना पड़े, किसी का मार लूटना पड़े, असब करना पड़े, चोरी करना पड़े, सब कुछ कर बैठता है रिस्क पाने के लिए। हालांकि रब ने रोजी का जिम्मा अपने जिम्मे कर्म पर लिया है, ठीक है ना, उसके बाद फिर भी हमारा हाल क्या है कि खुदा को भूल गए लोग फिक्र रोजी में, खुदा को भूल गए लोग फिक्र रोजी में, ख्याल रिस्क है रज़ाक का ख्याल नहीं, ये 100% बात दुरुस्त है, आप इसका इकरार करेंगे। रिस्क तलाश करने के खातिर खातिर अपने रिस्क देने वाले रब्बुल आलमीन को हम भूल जाते हैं, तो रिस्क का जिम्मा अल्लाह ने अपने जिम्मे कर्म पर लिया है, फिर भी हम उसके पीछे भाग दौड़ कितनी करते हैं इसको बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन प्यारे, हमारा जो ईमान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर एक का ईमान सलामत कब्र में जाए इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने जिम्मे कर्म पर नहीं लिया, ये बात याद रखना। बड़ी मजे की बात कर रहा हूं कि हमारे पास जो ईमान है हमें अल्लाह पाक खिलाएगा, ये अल्लाह के जिम्मे कर्म पर है, ये खुद रब ने दिया है, लेकिन आज जो हमारे पास ईमान की नेमत है इसको हम सलामत देकर कब्र में उतर जाएंगे, अल्लाह ने ये जिम्मेदारी अपने जिम्मे कर्म पर नहीं ली है। ये अल्लाह की रहमत होती है तो ही बंदा कब्र में सलामत ईमान लेकर जाता है, लेकिन अल्लाह ने ये जिम्मा नहीं लिया कि हाँ जो मुसलमान है हर एक की मेरी जिम्मेदारी, हर एक को ईमान के साथ ही कब्र में उतारूंगा, ऐसा जिम्मा अल्लाह ने नहीं लिया। ये जिम्मा जरूर लिया है कि हाँ जो भी मेरे बंदे हैं, अगर के जानवर परिंदो सबको रोजी में दूंगा,
लेकिन सब का ईमान सलामत कब्र पे जाए अल्लाह की जिम्मेदारी नहीं। अल्लाह की रहमत से ईमान सलामत जाता है लेकिन अल्लाह की जिम्मेदारी पर वाजिब नहीं है। तो प्यारे जिस चीज की रब ने जिम्मेदारी दी है रिस्क की, अब उसके लिए इतनी मारा पानी करते हैं, इतना भाग दौड़ करते हैं, क्या कुछ कर बैठते हैं, लेकिन जिस ईमान जैसी अजीम दौलत जिसकी हिफाजत की जिम्मा अपने अपने जिम्मे कर्म पर नहीं दिया, आज हमें उसकी हिफाजत के लिए कोई फिक्र नहीं है। मैं अर्ज यह कर रहा हूं कि हम दुनिया के आने को तो आ गए और इस्लामी माहौल में मुसलमान में हैं, लेकिन याद रखना हम में से इस बात की गारंटी किसी के पास नहीं है कि हम कब्र में भी ईमान सलामत लेकर के जाएंगे। गारंटी किसी के पास नहीं है, क्योंकि हमारा ईमान लूटने के लिए तरह तरह के शयातीन वगैरह ये हमारे पीछे लगे हैं। सय्यदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अश्शाह इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह फतावा रज़विया शरीफ में मदखल के हवाले से लिखते हैं कि माँ इब्नुल हाज मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब बंदे मोमिन के नजात वक्त आता है दिन के कानों के सांस को लोकारी, ये जो मैं बात अर्ज कर रहा हूँ हमें से हर एक को इस रास्ते से जाना है, कोई बच नहीं सकता है, हर एक को नजा की तकलीफें बर्दाश्त करना है, बस किसी का वक्त पहले आएगा किसी का बाद में आएगा। आज हमारी बारी है तक तुम्हारी बारी है, आना है। सुनो सुनो ईमान बचाना कितना दुश्वार है। फरमाते हैं सय्यदी आला हजरत जब किसी के नजा का वक्त आता है, बंदे मोमिन की नजा का वक्त आता है, उस वक्त उसके पास उसके दाहिने तरफ सरहाने बाएं सरहाने उसके पास दो शैतान ताकत के बैठ जाते हैं, और जानते हैं शैतान किसके रूप धार कर आते हैं, उस मरने वाले के खानदान में उसके घराने में जो लोग फौत हो चुके होते हैं वफात पा चुके होते हैं उनकी शक्ल बना करके वो शैतान एक दाएं तरफ एक बाएं तरफ आकर के बैठ जाते हैं। मसलन अगर उस मरने वाले की माँ का इंतकाल हो चुका है, बाप का इंतकाल हो चुका है, चाचा या मामू का इंतकाल हो चुका है, तो माँ बाप की शक्ल में शैतान आते हैं और एक शैतान आकर कहता है माँ की शक्ल में, बेटा मैं तेरी माँ हूं, तुझे पता है ना मेरे लिए कितनी मशक्कत से पाला, कैसे पैदा किया, तेरे लिए कैसी तकलीफें बर्दाश्त की, और तुझे तो माँ का प्यार पता है कि माँ अपनी औलाद से मोहब्बत कैसी करती है, बेटा यह तो मुझे मरने के बाद पता चला कि नसरानी मजहब हक था, इस्लाम सच्चा मजहब नहीं है, इस्लाम बातिल मजहब है, बेटा मैं तुझसे प्यार करती हूँ, मैं तो मुसलमान होकर फंस चुकी हूँ, अजाबे नार का हकदार बन चुकी हूँ, अभी तेरी सांसें बाकी है, जल्दी कर इस्लाम को छोड़कर नसरानी मजहब इख्तियार कर ले, यही नसरानी मजहब सच्चा मजहब है और मैं तुझे सच्चा मशवरा देती हूँ। उसके बाद दूसरी तरफ वो बाप की शक्ल धार कर वो शैतान कहता है, बेटा तुझे पता है मैं तेरा बाप हूँ, मैंने तुझे कैसे पढ़ाया, कैसे पाला, कैसे पोसा और तेरी कैसी तरबियत की, तुझे पता है बाप बेटे से कैसी मोहब्बत करता है, बेटा ये तो मुझे मरने के बाद पता चला कि यहूदी मजहब सच्चा है, यहूदी मजहब हक है, इस्लाम सच्चा मजहब नहीं है, बेटा मैं तुझे मशवरा देता हूँ जल्दी कर जल्दी कर, अभी तेरी सांसें बाकी हैं और इस दाग को छोड़कर यहूदी मजहब इख्तियार कर ले, यही मजहब सच्चा यही मजहब हक है, अगर तू मुसलमान होकर मरा तू भी मेरी तरह फंस जाएगा और अजाब नार का हकदार बन जाएगा। प्यारे जरा गौर तो करो, ऐसे नाजुक वक्त में जबकि नजा का आलम है, इंसान का दिमाग काम नहीं कर रहा है, माँ का ये मशवरा सुनेगा जो शैतान असर में कह रहा है, बाप का ये मशवरा सुनेगा, खुदा की कसम उस वक्त जिस पर रब्बुल आलमीन की खास रहमत होगी वही अपना ईमान सलामत लेकर जा सकता है, वरना ऐसे नाजुक तरीन वक्त में कोई भी बंदा अपना ईमान सलामत लेकर नहीं जा सकता। कितना कठिन मरहला है, जरा गौर करो कितना मुश्किल वक्त है, गौर करो कितना मुश्किल वक्त है। क्या जीते जी दुनिया में तो हम आ गए और ईमान हमारे पास है, हम मुसलमान हैं, लेकिन इस्लाम को बचा करके कब्र में ले जाना खुदा की कसम ये बहुत दुश्वार है। हजरत सय्यदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को कौन नहीं जानता, हुजूर के दूसरे खलीफा हैं,
دنیا میں زبان رسالت سے جنت کی بشارت پانے والے ہیں، جن کی شہادت اور ایمان کی گواہی خود قرآن میں عطا فرمائے، جن کے قصیدے رب العالمین نے قرآن میں پڑھے ہیں، مصطفیٰ کریم کی زبان سے جن کی شان ادب کا ظہور ہوا ہے، وہ فاروق اعظم کے بارے میں لکھا گیا ہے کتابوں پہ کہ انہوں نے ایک دن کا اٹھایا زمین سے، اور اٹھانے کے بعد جب ضربۂ خوف کا وقت ہوا، جب ان پر اللہ کے خوف کا اور ایمان کی حفاظت کی فکر کا غلبہ ہوا، ایک دن کا اٹھانے کے بعد کہنے لگے کہ کاش میں ایک دن کا ہوتا، کاش میں ایک دن کا ہوتا، کاش کہ میں دنیا میں نہ آیا ہوتا، کاش کاش ایسا ہو جاتا، میں میری ماں نے مجھے پیدا ہی نہ کیا ہوتا، کاش کہ میں دنیا میں آیا نہ ہوا ہوتا، قبر حشر کا سب غم ختم ہو گیا ہوتا، آہ سلب ایمان کا خوف کھائے جاتا ہے، کاش میری ماں نے ہی مجھ کو نہ جلا ہوتا۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی منہاج العابدین میں لکھتے ہیں، حضرت سیدنا یوسف بن اسباط رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ میں حضرت سفیان ثوری کے پاس گیا، تو سفیان ثوری کون ہے؟ یہ بہت بڑے محدث تابعی بزرگ، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست، جنہوں نے کئی صحابہ کی زیارت کی، وہ تابعی بزرگ ہیں۔ فرماتے ہیں میں ان کے پاس گیا تو دیکھا کہ رات بھر روتے رہے، ساری رات روتے رہے، تو میں نے اسے پوچھا ہے سفیان ثوری کیوں رو رہے ہو، کیا گناہوں کے سبب رو رہے ہو؟ تو فرماتے ہیں انہوں نے ان کا اٹھایا، اٹھانے کے بعد کہا اے یوسف گناہ تو اللہ کی بارگاہ میں اس تنکا سے بھی کم حیثیت رکھتے ہیں، میں تو اس وجہ سے رو رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ نزاع کے وقت میرا ایمان چلا جائے اور میں اس دنیا سے مسلمان ہو کر کی نہ جاؤں۔ معاذ اللہ العیاذ باللہ، یہ اللہ والے تھے جن کے پاس تقویٰ کا نور تھا، جن کے پاس دیانت داری کا نور تھا، جن کے پاس عشق الٰہی اس کے مصطفیٰ کا نور تھا، جن کے پاس سارا دین کا نور تھا، سب کچھ ہونے کے بعد اللہ سے اتنا ڈرا کرتے اور اللہ رب العالمین کا خوف ان کے دل میں جتنا تھا اور اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر کتنا زیادہ تھی۔ مسلمان ہے ہم سب کی تیری عطا سے وہ ایمان پر خاتمہ یا الٰہی، خدا کی قسم پیارے ایمان بچانا بہت دشوار گزار امر ہے، بہت مشکل ترین امر ہے اور بڑا کٹھن معاملہ ہے، بری صحبت یہ ایمان کے لیے سخت نقصان دہ ہے، ایمان کے لیے بری صحبت، برے دوستوں کی صحبت شدید خطرہ ہے، شدید خطرہ ہے، اور آج کی اس پرفتر ماحول میں بری صحبت کی نحوست ایسی چھا گئی ہے، ہمارے دلوں پر ایسی غالب ہے کہ ان بری صحبت کو چھوڑ کر چند لمحہ کے لیے بھی ہم تنہائی میں بیٹھ کر اپنے رب کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، رب کے حضور آنسو بہانے کے لیے تیار نہیں ہے، رب کی بارگاہ میں ایمان کی حفاظت کی، ایمان کی سلامتی کی دعا کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ہم میں سے ہر ایک کو ایمان کی حفاظت کی چاہت ضرور ہے کہ ہمارا ایمان سلامت رہے، لیکن اس کے لیے نہ کوئی کوشش کرنا ہے، نہ کوئی قربانی دینا ہے، نہ کچھ تیاری کرنا ہے، بس چاہت دل میں ہے ہمارا ایمان سلامت رہے۔ یاد رکھنا پیارے برے دوستوں کی صحبت یہ ایمان کے لیے زہر قاتل ہے، سخت نقصان دہ ہے۔ مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث پاک ہے، اللہ کے محبوب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں المرء علی دین خلیله فلینظر امن یخالله، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، تو دوستی کرنے سے پہلے دیکھ لے کہ کس سے دوستی کر رہا ہے، اگر وہ دیندار پرہیزگار متقی صاحب ایمان سے دوستی کرے گا تو اس کا دین سلامت رہے گا، اس کا ایمان سلامت رہے گا، اور اگر بے دین سے دوستی کرے گا اپنے دوست کے دین کو اپنا کر اپنا ایمان ضائع کر دے گا، اپنا ایمان تباہ و برباد کر دے گا۔ اور آج کا حال یہ ہے کہ لوگ تھوڑی سے دنیا کے ساز و سامان کے بدلے پہ اپنا دین بیچ دیتے ہیں، اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں۔ قوتل قلوب میں لکھا ہے، قوتل قلوب میں لکھا ہے ایک شخص صحابہ کرام کا دور تھا، الگ تھلگ تنہا تنہا رہا کرتا تھا، تنہا تنہا الگ رہا کرتا تھا، وہ کسی سے دوستی نہ کرتا تھا۔ حضرت سجدنا ابو دردہ دیتا ہوں تعالیٰ اس کے پاس گئے
اور ماجرا پوچھا کہ تو الگ تھلگ کیوں رہتا ہے، ہر وقت گوشہ نشینی اختیار کرتا ہے، دوستوں کی مجلس میں کیوں نہیں بیٹھتا، دوستوں کی صحبت میں کیوں نہیں رہتا؟ وہ کہنے لگا کہ میرے دل میں یہ خوف بیٹھ گیا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو میرا ایمان ضائع ہو جائے، اس وجہ سے تنہا بیٹھ کر گوشے تنہائی میں ہو کر اپنے رب کی حضور دعائیں کرتا رہتا ہوں، اس سے ایمان کی سلامتی کی بھیک مانگتا رہتا ہوں، گڑگڑاتا ہوں مالک کچھ بھی ہو جائے بس تو میرا ایمان سلامت رکھنا، تو ہی میرے ایمان کی حفاظت فرمانا، اور گوشے تنہائی میں بیٹھ کر اپنے رب کو یاد کرتا رہتا ہوں۔ آج تو ہمیں گوشے تنہائی یاد ہی نہیں یاد رہتا ہے، آج فرینڈ سرکل، دوستوں کی مجلس، دوستوں کی بیٹھک میں ہم رات دو دو تین تین بجے تک بعض اوقات پوری پوری رات گزار دیتے ہیں دوستوں کی صحبت میں بیٹھ کر، حالانکہ ہمیں پتا ہے یہ ہماری دوستی ہمارے دین کے لیے سخت نقصان دہ ہے اور ہمارے ایمان کے لیے سخت نقصان دہ ہے، لیکن پھر بھی آج ہمیں خلوت میں، تنہائی میں، گوشہ نشینی میں بیٹھ کر اپنے رب کے حضور یاد کرنے کا جی نہیں چاہتا ہے۔ گوشہ تنہائی ہو پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو۔ تو پیارے یقیناً معاملہ نہایت کی سختر ہے، ہم موت لمحہ لمحہ ہمارے قریب آتی جا رہی ہے، ایک ایک دن جیسے ہمارا گزر رہا ہے ہم اپنی موت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور برابر ہم تیزی کے ساتھ قبر کی اندھیری کوٹھی کی طرف بھاگتے جا رہے ہیں۔ ایمان اپنے سینے سے چمٹا لیے ہیں، ایمان کی حفاظت کی چاہت دل میں لیے ہوئے ہیں، لیکن حال یہ ہے اس پر فتن دور میں کہ نفس شیطان، نفس بدکار ہمارے ایمان پر چھپٹ ڈال رہا ہے، دوسری طرف شیطان ہمارا ایمان ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح اس بندے کا ایمان چھین لے، چونکہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ میرے رب نے فرمایا اے ایمان والو ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کا کہنا مت ماننا، شیطان کی بہکانے مت آنا، انہ لکم عدو مبین، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اور دشمن یہ چاہتا ہے کہ اپنے سامنے والے، اپنے مقابل کی سب سے پیاری چیز چھین لے۔ انسان اگر کسی کا دشمن ہوتا ہے اپنے دشمن کی جان لینا چاہتا ہے، کیونکہ انسان کے نزدیک جان سب سے پیاری ہے، لیکن شیطان اگر کسی کا دشمن بن جاتا ہے تو شیطان جان لے کر کیا کرے گا؟ شیطان کے نزدیک اور ایک مومن کے نزدیک سب سے پیاری چیز مومن کا ایمان ہوتا ہے، لہذا شیطان ایمان چھیننے کی کوشش کرتا ہے، ایمان پر حملے کرتا ہے، ایمان پر ڈاکے ڈالتا ہے، اور ہر لمحہ کوشش کرتا ہے بندے مومن کا ایمان چھین لے اور یہ کفر کی حالت میں مر جائے۔ تو حالات کتنے بگڑے ہوئے ہیں، ایک طرف نفس بدکار ہمارے ایمان پر چھپٹ مار رہا ہے، تو دوسری طرف شیطان ایمان کو لوٹنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے، تیسری طرف مذہبوں کی ٹولیاں مسلمانوں کے ایمان پر بار بار حملہ کر رہی ہیں، بار بار ان کے ایمان کا چراغ بجھانے کی فکر میں لگی ہے، اور چوتھی طرف دنیا کی بے جا محبت میں پھنس کر بندہ اپنے ایمان کی حفاظت سے غافل ہو چکا ہے۔ اب بتاؤ محبوب خدا سر پہ اجل آ کے کھڑی ہے، شیطان سے ہم سب کا ایمان بچا دو، ایسے پر نازک ماحول میں، ایسے پر خطر ماحول میں ایمان کس طرح بچانا ممکن ہوگا، اور ایمان کا نور لے کر قبر میں کیسے ہم اتر سکتے ہیں، کس طرح ایمان ہمارا سلامت قبر میں جا سکتا ہے، اور کیسے ہم ایمان سلامت قبر میں لے کر جا سکتے ہیں؟ ترمذی شریف میں ہی امام ترمذی روایت نقل کرتے ہیں، میرے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت پر وہ زمانہ ضرور آئے گا، ضرور آئے گا جبکہ ان میں سے، لوگوں میں سے ایمان پر قائم رہنے والا، ایمان پر صبر کرنے والا ایسے ہوگا جیسے کہ ہاتھ میں چنگاری رکھنے والا ہے، یعنی ایمان بچانا اتنا دشوار ہو جائے گا، اور ایمان کو سینے میں سنبھال کر رکھنا اتنا دشوار ہو جائے گا جیسے کہ ایک انسان اپنے ہاتھ میں آگ کی چنگاری لیتا ہے فوراً پھینک دیتا ہے، ایسے بندہ ایمان دے گا لیکن ایمان کو باہر نکال دے گا۔ اور مسلم شریف کی روایت میں ہے، میرے کریم آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں
उन फितनों से पहले नेक आमाल के सिलसिले में जल्दी करो जो तारीख रातों को हिस्सों की तरह तुम्हारे दरमियान आने वाले हैं। और फिर मेरे आका ने फरमाया वो जमाना मेरी उम्मत पर जरूर आएगा जब एक शख्स युस्बहु मुमिनन व युमसी काफिरन, एक शख्स सुबह मोमिन होगा शाम को काफिर होगा, व युमसी मुमिनन व युस्बहु काफिरन, शाम को मोमिन होगा सुबह को काफिर होगा। यकीनन नफ्स शैतान हर तरफ से ईमान पर हमला करते होंगे, ईमान पर कमंदे डालते होंगे। आज वो दौर आ चुका है, फितनों का दौर है, तरह तरह से शैतान हम पर ईमान लूटने के लिए हमला करता चला जा रहा है। प्यारे दोस्तों, प्यारे मुसलमानों, जरा खुद सोचो, गौर करो, इस नाजुक दौर में ईमान बचाना कितना कठिन, कितना मुश्किल, कितना दुश्वार हो चुका है। बस अल्लाह की पना, अल्लाह हमारा ईमान सलामत रखे और हर वक्त ईमान की हिफाजत की फिक्र करे। आज हमें चाहत जरूर है ईमान मेरा सलामत रहे, लेकिन खुदा की कसम ईमान की हिफाजत के लिए कोई इहतमाम हम नहीं करते हैं, न शरीयत की पाबंदी करते, न नमाजों की पाबंदी करते, न झूठ से बचते हैं, न गिबत और चोरी से बचते हैं। और जो चीजें ईमान के लिए जहर कातिल है, वो सबसे ज्यादा नमाज को कजा करना ये ईमान के लिए जहर कातिल है और इससे ईमान तबाह बर्बाद हो जाता है। आज हम इससे भी बाज नहीं लेते हैं और वही अमल करते हैं जो ईमान के लिए सख्त दुश्मन है और सख्त नुकसान दे है। दुनिया की मोहब्बत ये ईमान की राह में बहुत बड़ी रुकावट है और ईमान सलामत लेकर जाने में बहुत बड़ी आड़ है। लेकिन आज हमारा दिल दुनिया की मोहब्बत से कैसे गबरेज हो चुका है, कैसे भर गया है। याद प्यारे याद रखना, हम आज मुसलमान हैं, आज मोमिन हैं, लेकिन याद रखना ये जरूरी नहीं है कि हम मरते वक्त भी मोमिन रहेंगे। क्योंकि आपने सुना होगा जिस तरीके से बाज कुफार बाज वक्त खुश नसीबी से वो कुफर को छोड़कर इस्लाम कबूल कर लेते हैं, मुसलमान बन जाते हैं, इसी तरीके से बाज बल्कि बेशुमार ऐसे वाकयात हो चुके हैं कि बाज मुसलमान जो इस्लाम को छोड़कर कुफर पर कुफर को इख्तियार कर लिया और वो काफिर बन चुके हैं। आज जो बदमजहबों की टेलियां हैं और जो बेदर्दी के साथ अल्लाह वालों की गुस्ताखियां करती हैं, जो बेईमानों की टोलियां हैं, आप देखो इनकी हिजरी उठा करके, ये सब के सब पहले साहबे ईमान थे लेकिन इनका दिल गुमराहियत को कबूल कर लिया और इस्लाम का नूर इनके सीनों से बुझ गया। इसी तरीके से बाज मुसलमान अपने ईमान को छोड़कर काफिर बन जाते हैं। तो प्यारे प्यारे, मुसलमान होना सआदत की बात जरूर है, लेकिन ये सआदत उसी वक्त सआदत रहेगी जबकि हम कब्र में ईमान सलामत लेकर के जाएंगे। अगर माज़ल्ला सारी जिंदगी मुसलमान रहे लेकिन मौत के वक्त अल्लाह नाराज हुआ, ईमान सर्द हो गया, तो हमारा क्या बनेगा? क्योंकि रब ने फरमाया मन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुवा काफिरुन फौलाए हबतत अमालुहु फिद दुनिया वल आखिरा। मेरा रब कुरान पाक में फरमाता है कि तुम में से जो कोई अपने ईमान से फिर जाएगा और इस्लाम को छोड़कर मुर्तद बन जाएगा और इसी हाल में मर जाएगा, तो सारी जिंदगी जो नेक अमाल किया था सब बर्बाद हो जाएगा, सब अकारत जाएगा, सब तबाह हो जाएगा। वउलाइक असहाबुन नार, और वो दोजखी बन जाएगा, उन फीहा खालिदून, दोजख में हमेशा रहेगा। यकीनन मुसलमान होना बाइस सआदत जरूर है, लेकिन प्यारे प्यार बार समझो, ये सआदत उसी वक्त हकीकत में सआदत है जबकि बंदा कब्र में भी मुसलमान हो। काबिले रश खुदा की कसम वही शख्स है जो अपना ईमान सलामत लेकर कब्र में उतर जाए, वही शख्स जो है ना वो काबिले रश्क है और वही शख्स कामयाब और कामरान है। यकीनन आज हमारे अंदर ये चाहत जरूर है लेकिन ईमान की हिफाजत का कोई खास जहन नहीं है, न कोई तैयारी है, न इसके लिए कोई कुर्बानियां पेश करने की हम सही करते हैं, न ईमान की हिफाजत की हम फिक्र करते हैं। प्यारे जरा और करो, खुदा की कसम हकीकी कामयाबी क्या है? आज लोग कामयाबी को क्या समझते हैं? समझते हैं कि दुनिया की 8 डिग्री हासिल कर लेना ये कामयाबी है, बड़े बड़े महलदार और फ्लैटें बना लेना ये कामयाबी है, दुनिया की दौलत को जमा कर लेना, बैंक बैलेंस इकट्ठा कर लेना ये कामयाबी है, खूबसूरत हसीन लड़की से निकाह कर लेना ये कामयाबी है, शोहरत इज्जत वकार और मर्तबा हासिल कर
کی ہے، خدا کی قسم یہ دنیا کے جتنے منصب ہے، جتنی ڈگریاں ہیں، دنیا کا جو بھی شہرت عزت یہ سب کچھ ہے، یہ حقیقی کامیابی نہیں ہے۔ لوگوں آؤ آؤ، تمہیں بتائے تمہارا رب حقیقی کامیابی کسے کہتا ہے اور تمہارا رب کس کو کامیاب کہتا ہے۔ آج ہم نے کامیابی کا غلط تصور کر دیا ہے۔ ہم سنتے ہیں 12ویں 13ویں میٹرک پاس کر دیا، انجینئر بن گئے، ڈاکٹر بن گئے، وکیل بن گئے، آدھا منصب حاصل کر دیا، اور اس کامیابی کی خوبصورت میں ایک وقت لگا دیتے ہیں، جوانی صرف کر دیتے ہیں اور کاروبار چمکا دے کے اس کو کامیابی سمجھتے ہیں۔ خدا کی قسم یہ کامیابی نہیں ہے۔ کامیابی وہ ہے جو رب العالمین فرماتا ہے، میرا رب کیا فرماتا ہے، سنو، اللہ پاک فرماتا ہے وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، فرمایا کہ جو شخص جہنم سے دور رکھا گیا اور جہنم میں داخل کیا گیا، فقد فاز، حقیقت میں وہی کامیاب ہے۔ جو جہنم سے بچا کر کے جہنم میں ڈال دیا، جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کیا گیا، میرا رب فرماتا حقیقت میں وہی کامیاب ہے۔ عید کا دن تھا، میرے موسیٰ عزم کے بارگاہ میں چند لوگ آئے عیدی ملنے کے لیے، مبارکباد دینے کے لیے، عید کی خوشیاں دینے کے لیے۔ کیا دیکھا کہ سرکار موسیٰ باپ زاروں قطار رو رہے ہیں، زاروں قطار رو رہے ہیں۔ ان سے پوچھا، حضور آج تو عید کا دن ہے، آج خوشی کا دن ہے، مبارکباد دینے کا دن ہے، یہ رونا کیسا ہے؟ آپ کی آنکھوں سے اشکوں کی سیلاب کیوں بہ رہے ہیں؟ یہ غوث پاک جو تاجدار اولیاء ہیں، جن کے در سے ولایت ملتی بھی ہے، ولایت چھینی بھی جاتی ہے، ولایت دی بھی جاتی ہے، جو اللہ کے ایسے محبوب ہیں، ایسے مقبول بندے ہیں، دیکھو ان کا دل نور ایمان سے کیسا جلوا کرتا، اور ان کو اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کتنی زیادہ تھی۔ حالانکہ وہ غوث پاک جن کی قدموں کی برکت سے لاکھوں کروڑ لوگ جنت میں داخل ہوگی، جن کی رحمت سے لاکھوں لوگ جنت کے حقدار بنے گے، لیکن وہ اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کیسے کرتے ہیں؟ لوگوں نے کہا، حضور آج خوشی کا دن ہے، مبارکباد دینے کا دن ہے۔ آپ نے فرمایا، ضرور ضرور، ہاں آج خوشی کا دن ضرور ہے، عید کا دن ضرور ہے، لیکن میں تو ڈرتا ہوں حقیقت میں میری عید اس دن ہوگی اور میری خوشی اس دن ہوگی جس دن عبد القادر اپنا ایمان سلامت لے کر قبر میں اتر جائے گا، کہ وہی میرے عید کا دن ہوگا، اس سے پہلے میرے لیے کوئی عید کا دن نہیں، کیونکہ ابھی تو پتہ نہیں ہے ہمارا خاتمہ کیسا ہوگا، ہماری موت کس مان پر ہوگی۔ شیطان اب بہت کوشش کر رہا ایمان ڈوبنے، پیارے تیرے دب کی دید ہوگی تبھی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تمہارا مدنی مدینے والے کیسا باقی زندگی تھا، بزرگ کا کیسا خوف تھا اللہ رب العالمین کا، اور ایمان کی حفاظت کی کیسی فکر تھی، ان کا کام تو بن گیا تھا، وہ تو کامیاب دنیا ہی میں ہو چکے تھے۔ در حقیقت ان کا یہ رویہ، یہ طرز عمل ہم سب کے لیے ایک خضر راہ ہے، ایک رہنما اصول ہے، اور امت کے لیے ایک تعلیم ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی بہت بڑے محدث، بہت بڑے فقیہ، مجتہد، بہت بڑے امام اللہ کے ولی ہیں، جب ان کے نظر کا وقت آیا اور چند سانسیں باقی رہ گئی تھی، ان کی زبان سے کلمہ جاری ہوا، نہیں نہیں ابھی نہیں، نہیں نہیں ابھی نہیں، بار بار اس کو کہتے تھے۔ آپ کے شہزادے نے پوچھا کہ ابا حضور یہ کیا ماجرا، آپ یہ لفظ کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں ابھی نہیں؟ تو آپ نے فرمایا، بیٹا جب میرے نزا کا وقت آیا تو کئی شیاطین میرے ارد گرد گھیرا بنا کر بیٹھ گئے میرے ایمان کو ڈوبنے کے لیے، ایمان کو ختم کرنے کے لیے، ایمان کا چراغ بجھانے کے لیے، اور ہر طرح سے حملہ کرنے لگے۔ اور ابلیس مجھ سے کہنے لگا، اے احمد بن حنبل، افسوس کی بات ہے کہ تم مجھ سے اپنا ایمان سلامت لے کر قبر میں جا رہے ہو، افسوس کی بات ہے کہ تم مجھ سے اپنا ایمان بچا چکے۔ تو میں نے اس سے کہا، اے ابلیس، نہیں نہیں ابھی نہیں، ابھی میری چند سانسیں باقی ہے، جب تک میری زندگی کی آخری سانس باقی رہے گی، جب تک میری روح ایمان پر نہ نکل جائے گی، میں تجھ سے غائب نہیں رہ سکتا۔ اس وجہ سے میں اس سے ابلیس سے کہہ رہا ہوں، ابلیس نہیں نہیں ابھی نہیں، میں ابھی تجھ سے غائب نہیں رہ سکتا ہوں، تجھ سے ابھی غائب نہیں ہو سکتا ہوں۔ یہ وہ اعلیٰ کردار کے مالک تھے، یہ اللہ والے لوگ تھے جن کو اپنے ایمان کی حفاظت کی کتنی فکر تھی۔ پیارے ذرا غور کرو، ہمارے پاس تو تقویٰ ہے،
نہ طہارت ہے نہ ایمان کا کمال ہے نہ ایمان کا نور کا کمال کے طور پر ہے نہ ہمارے پاس سچائی ہے نہ سجدے ہے نہ تسبیح ہے نہ تحلیل ہے نہ تہجد گزاریاں ہیں نہ سحر کی آگاہیاں ہیں کچھ بھی تو نہیں ہے ہر چیز ہمارا دامن خالی ہے پھر ہم کس بھروسے پر ہم تکیہ لگا کر بیٹھے ہیں ہم اپنا ایمان سلامت دے کر قبر میں جائیں گے خدا کی قسم مسلمانوں فکر کرو کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بندہ درجے کمال پر پہنچ جاتا ہے درجے کمال پر پہنچ جاتا ہے لیکن پھر بھی تقدیر الہی غالب آتی ہے اللہ رب العالمین کسی چیز سے ناراض ہو جاتا ہے اور اس کا ایمان اس کی معرفت اس کی ولایت یہ سب چھین لی جاتی ہے اور بندہ کافر مرتد ہو کر اور ہمیشہ جہنم کا حقدار ہو کر اس دنیا سے جاتا ہے اس کی مثال آپ قرآن پڑھیں گے قرآن عظیم میں بلعام بن معورہ جو بنی اسرائیل کا بہت بڑا مستجاب الدعوات بلی تھا اور ایسا مقبول بارگاہ الہی تھا جو بھی وہ دعا کرتا جب بھی دعا کرتا ہاتھ دعا کے اوپر تھا اس کو دعا پہلے قبول ہوتی یعنی ہاتھ بعد میں پھیرتا دعا پہلے اللہ کی بات آنا قبول ہوتی ایسا مستجاب الدعوات بلی تھا لیکن اللہ کی تقدیر غالب آئی اس نے بدبخت نے اللہ کے نبی کے خلاف بددعا کر دی اللہ کے نبی کی توہین کا مرتکب ہوا اللہ کے نبی کے خلاف جب بددعا کی اور لوگوں نے اس کو مان دیا دولت دیا سونے دیے زیورات دیے دنیا کے حرص میں دنیا کی محبت میں مال و دولت کی چاہت میں آ کر اللہ کے پیغمبر کے خلاف زبان سے دعا کی سمجھتا تھا ہم بہت بڑے کمال کے منصب پر ہو چکے ہیں جس کے خلاف دعا کریں گے وہ ہلاک ہو جائے گا جب یہ بد دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھایا اور زبان سے نبی کے خلاف بد دعا کرتا یہ بد دعا خود اس کے خلاف نکلا کرتی اور اس کی زبان باہر لٹک گئی اور اس طریقے سے وہ ایک نبی کی توہین کے ارتکاب کرنے کی وجہ سے وہ شخص اتنا بڑا ولی روایتوں میں آتا ہے جب یہ شخص لوگوں کو طلبہ کو پڑھانے کے لیے بیٹھتا اس کی درسگاہ میں اس کے کلاس میں 12,000 دعوت ہوتی تھی دور دراز لوگ آ کر اس سے علم حاصل کرتے معرفت سیکھتے تھے اس سے علم دین کا چراغ روشن کیا کرتے تھے اور معرفت حاصل کیا کرتے تھے ایسا مستجاب الدعوات ولی لیکن ایک نبی کی گستاخی کی اور نبی کے خلاف دعا کیا اس کی زبان کتے کی طرح بغل نکل گئی اور بلا کی وہ کفر کی موت مر گیا قرآن نے اس کے بارے میں کہا مدد ہو کمت بن کل بھی اس پر آپ بن باورا کی مثال کتے کی مثال کی طرح ہے اس کی زبان لٹک گئی جہاں بے عبرت کے ہر سو نمونے مگر تجھ کو ہم تھا یار قبولے جو آباد تھے وہ محل ہے اب ہے سونے جگہ کی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے کیونکہ وہ قبا کی کر آج ہی بے خبر کر نہ کر کل کے کل کا بھروسہ نہیں کل تو کیا کل نہ آیا کبھی اور نہ کل آئے گا کل تو کیا ایک پر کا بھروسہ نہیں اور مثال پیش کرتا ہوں حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی اپنے دور کے بہت بڑے ولی تابعی بزرگ تھے یہ اپنے مصاحبین کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اتنے میں دیکھا کہ چند شخص ایک مقتول کو مردے کو جس کو قتل کر دیا گیا تھا اس کو تسکیر کر لے کر کے جا رہے تھے جب آپ کی نظر اس مقتول کے چہرے پر پڑی حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جب اس مقتول کے چہرے پر آپ کی نگاہ پڑی غش آ کر زمین پر تشریف لائے اور بے ہوش ہو گئے اس کو دیکھتے ہی بے ہوش ہو گئے جب ہوش میں آئے تو لوگوں نے پوچھا حضور ماجرا کیا ہے ایک مقتول ایک مردے کو دیکھ کر آپ بے ہوش ہو گئے تو آپ کہنے لگے یہ جو جس کو دیکھ رہے ہو کہ لوگ اس کو بے دردی کے ساتھ پھسیٹ کر لے کر جا رہے ہیں یہ مردہ جس کو قتل کیا گیا ہوا ہے یہ کسی دور میں بہت بڑا عابد بہت بڑا زاہد تھا بہت بڑا عبادت گزار تھا مستجاب الدعوات تھا آج اس کا انجام یہ ہوا ہے تو لوگوں نے کہا حضور تفصیلی معاملہ بتائے بات کیا ہے راز کیا ہے تو آپ فرمانے لگے یہ شخص جو مقتول ہے آج زندہ کے ساتھ پھسیٹا جا رہا ہے ایک دور میں بہت بڑا عابد تھا ایک وقت تھا بہت بڑا عبادت گزار بندہ تھا ایک دن میں اپنے گھر سے مسجد کی جانب نکلا اور نماز پڑھنے کے لیے جا رہا تھا
اچانک اس کی نظر ایک جوان نصرانی لڑکی پر پڑ گئی اور وہ لڑکی اتنی حسن و جمال کی مہتر تھی, اس کو دیکھتے ہی اس کے دامی محبت میں گرفتار ہو گیا, اس کا عاشق بن گیا, دل اس کو دے بیٹھا اور اس کی محبت اس کے دل میں تھر تھر گئی. اب بارہ بارہ اس کی محبت میں پڑا رہتا تھا اور اس کے عشق میں گرفتار ہو کر اس سے نکاح کا مطالبہ کیا, شادی کا مطالبہ کیا. اس لڑکی نے کہا تو مسلمان ہے, میں کرسچن ہوں, بھلا میرا تیرا کیا تعلق ہے, تیرا میرا نکاح نہیں ہو سکتا ہے. اگر تم اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو ایسا کر, تو میرا مسئلہ قبول کر لے, عیسائی بن جا. جب اس لڑکی نے پیشکش کی, یہ شرط رکھی, تو اس دنوں تک یہ عاشق نامراد یہ عابد صبر کرتا رہا, صبر کرتا رہا. بالآخر جب کسی کا امتحان شروع ہوتا ہے, جب تقدیر غالب آتی ہے, اللہ ناراض ہوتا ہے, کچھ بھی کار کر نہیں آتا ہے, کچھ کام نہیں کرتا ہے. بالآخر یہ بدبخت شہوت کے ہاتھوں سے لاچار مجبور ہو کر کے اسلام کو چھوڑ کر عیسائی مذہب قبول کر لیا, مرتد ہو گیا. اس کے بعد اس لڑکی کے پاس جاتا ہے, کہتا ہے اب تو میرے تیرا دین تیرا دھرم قبول کر لیا ہے اور تیرا مطالبہ پورا کر دیا, اب تو مجھ سے نکاح کر, مجھ سے شادی کر, تجھے پانا یہ میری زندگی کا بہت بڑا مقصد ہے. مسلمانوں جوانوں سنو, آج دیکھو آج کتنے نوجوان ہیں جو عشق مزاجی کے چکر میں گرفتار ہیں, آج کتنے نوجوان ہیں, ہر نوجوان یہ سوچتا ہے کوئی حسینہ اس کو ملے, اس سے محبت اور پیار کا اظہار کرے, اس سے عشق مزاجی کا جگاؤ رکھے. یاد رکھنا کہ عشق مزاجی تمہارے ایمان کو تباہ کرنے کی مکرہ دے گئے, تمہارا ایمان بگاڑ سکتا ہے, تمہیں مرتد بنا سکتا ہے. دیکھو اس عابد کے ساتھ کیا ہوتا ہے, جب اس نے لڑکی سے آ کر بتایا, اس درختانی جوان لڑکی نے کہا وہ بدبخت وہ ظالم, تو نے اسلام کو چھوڑ دیا, میرا مذہب اختیار کر دیا, تیرے اندر کوئی بھلائی نہیں ہے, تیرے اندر کوئی خیر نہیں ہے. جب تو نے اپنے دین کے ساتھ, اپنے نبی کے ساتھ, اپنی شریعت و سنت کے ساتھ وفا نہ کی, تو میرے ساتھ کیا وفا کرے گا, میرے ساتھ کیا بھلائی کرے گا, تجھ میں کوئی بھلائی نہیں ہے. اور سن, تو نے اسلام کو چھوڑ دیا اور میں نے اسلام کو قبول کر لیا, میں مسلمان بن چکی ہوں. حضرت حسن بصری فرماتے ہیں اس لڑکی نے پھر اس کے بعد جب یہ کہا تو سورہ اخلاص پڑھا, سورہ اخلاص پھر اللہ شریف پڑھ کر کے سنا. کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ اے لڑکی بھلا یہ تو بتا دو مسلمان کیسے ہوئی اور تجھے یہ سورت کیسے یاد ہو گئی. وہ لڑکی کہنے لگی بات یہ ہے, میں سو رہی تھی, میں نے دیکھا خواب, تو خواب میں یہ دیکھتی ہوں کہ مجھے فرشتے پکڑ کر جہنم کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں اور میں جہنم میں داخل ہونے والی تھی, اتنے میں ایک نورانی شکل والے بزرگ میرے پاس آئے اور مجھے تسلی دی, کہا بیٹا گھبرا مت, تیری جگہ پر وہی تیرا عاشق نامراد تیرا فدیہ بنا دیا گیا ہے, اسی کو جہنم میں ڈالا جائے گا. اور اس کے بعد وہ بزرگ یہ کہتے رہے اتنے میں وہ عاشق نامراد وہ عابد جو میری محبت میں گرفتار تھا میری جگہ جہنم میں داخل ہونے کے لیے آ گیا. وہ بزرگ مجھے جہنم میں تو نہیں جانے دیا, جنت میں لے کر کے گئے اور میں نے یہ آیت کریمہ وہاں لکھا ہوا دیکھا, یا مقدہ ما شاء وحکمت وعندہ ام الکتاب, اللہ جو چاہتا ہے مٹاتا ہے, جو چاہتا ہے بنا دیتا ہے, اور اسی کے پاس اصل کتاب ہے. اس کے بعد مجھے جنت کی سیر کروائی اور پھر مجھے ان بزرگ نے یہ قول ہوتا شریف یاد کرائی اور مجھے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا. پیارے ذرا اور کرو, حضرت امام حسن بصری یہ بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں وہ لڑکی تو خوش نصیب ٹھہری جو اپنے گندے مذہب سے توبہ کر کے اسلام کو قبول کر لیا, لیکن یہ بدبخت عابد اس لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو کر کے اپنا دین سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا اور اس لڑکی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا, بالآخر مرتد ہوا اور اس کو قتل کیا گیا اور آج بے دردی کے ساتھ زندگی میں سے گھسیٹا جا رہا. یہ تہواروں کا خوف پالتا آج کتنے نوجوان ہیں عشق مزاجی کے چکر میں گرفتار ہیں, آج کتنے نوجوان ہیں کثرت کے نوجوان ہیں, کیونکہ نوجوان جب کالج کی زینوں پر قدم رکھتا ہے سب سے پہلے اس کی نگاہ سے حسن کا متلاشی کرتی ہے, کسی حسن کو تلاش کرتی ہے تاکہ کسی سے دوستی کا تعلق قائم کرے, کسی سے دوستی کا لگاؤ پیدا کرے تاکہ دل بہلے خصوصیت بہلے. پیارے نوجوانوں یہ تمہارے ایمان کے ذریعے بنے رہے, خدا کی قسم یہ ایمان کے لیے نہایت ہی خطرناک ترین خطرناک ہے.
اللہ ایمان سلامت رکھے، اللہ بس ایمان کی حفاظت فرمائے، ایک موت پاس ہوئے بالکل ایک بات کر رہے کہ دو بھائی تھے تبدیل کے تانوں کے ساتھ سنے، دو بھائی تھے ایک اوپر والے منزلے میں ایک نیچے والے منزلے میں، دونوں لگا کرتے تھے، اوپر والے منزلے میں بڑا بھائی رہتا تھا اور نیکوکار تھا پرہیزگار تھا متقی تھا، نیچے والا جو منزلہ کا گھر تھا اس میں چھوٹا بھائی رہتا تھا وہ بڑا بددار تھا گناہ گار تھا خطا کار تھا۔ ایسے ہوتا ہے ہمارے گھروں میں دو بھائی ہوتے، ایک بھائی نمازی ہوتا ہے بے نمازی ہوتا ہے، ایک سچا ہوتا ہے ایک جھوٹا ہوتا ہے، یہ صحیح راستہ اختیار کرتا دوسرا غلط راستہ اختیار کرتا۔ اب ہوا یہ کہ دونوں بھائی اوپر رہتا تھا عبادت کیا کرتا تھا بڑا بھائی، چھوٹا بھائی نیچے رہتا گناہ کے کام کرا برا جا کرتا تھا۔ ایک دن ایسا وقت بڑا بھائی تھا لیکن دیکھیے شیطان انسان کو دبا کس کس انداز میں کرتا ہے، انسان سمجھ نہیں پاتا کہ شیطان نے ہمیں دبا کہاں لا کر کے گرا دیا اور کس طرح گمراہ کر دیا۔ وہ بڑا بھائی اس کے دل میں ایک دن شیطان کو دیکھنے کی آرزو پیدا ہوئی، میں شیطان کو دیکھوں گا شیطان کو دیکھوں گا، یہ سوچنا ہی تھا کہ اتنے میں شیطان اس کے سامنے ظاہر ہو گیا۔ شیطان تو اسی موقع کا راستہ رہتا نا جو مجھے یاد کرے میں لبیک کہتا ہوں اس کی حضور حاضر ہوتا ہوں اور اس کا ایمان لوٹ لوں، شیطان تو ہر لمحہ یہ تان میں لگا ہوا ہے کسی طرح ہمارا ایمان چھین لے۔ شیطان ان کے سامنے حاضر ہوا اور آنے کے بعد کہا کہ بھائی تو نے مجھے یاد کیا ہے، دیکھا نا تجھے تو یاد کرتے ہی میں تیرے پاس حاضر ہو گیا، اس سے میرے علم کا اندازہ تجھے ہو چکا ہوگا کہ میں کتنا بڑا ہے اور میں دل کی بات جان لیتا ہوں، تجھے پتا چل گیا نا کہ تم نے یاد کیا مجھے بلایا نہیں اور میں تیرے یاد کرنے پر تیرے پاس آ گیا، تجھے پتا ہے میں چھپی باتوں کو بھی جان لیتا ہوں، دل کی باتوں سے بھی باخبر ہو جاتا ہوں، پوشیدہ باتوں کا دل میں رکھتا ہوں اور میں تیرے پاس آ گیا اور اس سے میرے علم کا تجھے اندازہ ضرور ہو چکا ہوگا۔ اور سن شیطان کہنے لگا اے عبادت گزار شخص سن مجھے تیری زندگی پر بڑا افسوس ہے، میں نے دیکھا اپنے باطن علم سے جان لیا چھپے ہوئے علم سے تیری کل عمر 80 برس ہے۔ شیطان دیکھیں کس طرح گمراہ کر رہا ہے انسان کا، میں نے علم سے جانا اپنے چونکہ میں چھپی ہوئی باتوں کا علم جان لیتا ہوں اور تو نے یاد کیا مجھے خبر پڑ گئی آ گیا تیرے پاس، میں نے یہ جانا کہ تیری کل عمر ساری زندگی 80 برس کی ہے اور اے انسان مجھے افسوس ہے تیری بات تیری زندگی پر کہ تم نے 40 برس اپنی ساری جوانی کی بار تقوی و طہارت عبادت میں لگا دی، گوشہ نشینی میں لگا دی اور دنیا کی لذتوں سے دنیا کی عیش و راحت سے دنیا کی رنگ رنگینیوں سے تو کوسوں دور رہا، تیری دنیا کا لطف نہ اٹھایا دنیا کی زیب و زینت تو اختیار نہ کیا، افسوس ہے تیری زندگی پر تو نے ساری زندگی گوشے تنہائی میں بیٹھ کر صرف عبادت نہیں کیا تو دنیا سے اندوز نہ ہوا۔ میں تجھے ایک مشورہ دیتا ہوں، ابھی تیری 40 سال کی عمر باقی ہے، اب ایسا کرتا ہوں کہ 20 سال تو بھی دنیا کی لطف اٹھا لے، دنیا کی رنگ رنگینیاں منا لے، دنیا کی لذتوں کو حاصل کر لے، ایش و راحت کے سامان تو بھی لطف اٹھا لے مزہ لے لے، اور اس کے بعد جب 60 برس کا ہو جائے گا اور آخر کے 20 سال بچیں گے کہ سچے توبہ کر کے اپنے رب کے حضور جھک جانا، عبادت کر لینا، ریاضت کر لینا، پھر اللہ اللہ کرتے رہنا، گوشہ نشین ہو جانا، لیکن 20 برس تو کم از کم تو نے 80 برس کی زندگی پائی، دنیا کے مزے تو لے لے۔ اس کی شیطان یہ بات اس عابد کے دل میں گھر کر گئی، اس نے کہا بات تو ٹھیک ہے نا یار، آج تو پھر تو شیطان کے بہکانے یہی آتے رہا کل کر لیں گے، ابھی تو زندگی بہت باقی ہے، داڑھی شریف سے جانا کیا بات ہے، ابھی بڑھاپا ہے گا تو کر لیں گے، اور نماز اگلے جمعہ سے شروع کر لیں گے، اگر ایسا رمضان شریف آئے گا تب سے ہم شروع کر لیں گے، یہ تھوڑی آج شیطان ہمیں دے رہا ہے، قرآن سیکھنا قرآن پڑھنا چلو صبح سے شروع کر دیں گے، پھر جمعہ سے شروع کر دیں گے تو سریتا سے شروع کر دیں گے، یہ عمل کر رہا ہے ہم وعدے پہ وعدہ کیے جا رہے ہیں، وعدے پہ وعدہ کیے جا رہے ہیں اور یہ سمجھتے نہیں یہ سارا وعدہ ہم جو کر رہے ہیں یہ در حقیقت یہ وعدہ شیطان دلا رہا تاکہ شیطان ہمیں ان نیک اعمال سے دور رکھے، قرآن کی تلاوت سے، قرآن سیکھنے سے، نمازوں کی پابندی کرنے سے، عبادت کرنے سے، داڑھی شریف سے جانے سے، یہ سب سے شیطان ہمیں دور رکھنا چاہتا ہے۔ اب اس کے بعد اس نے کہا کہ بات تو صحیح ہے، اب اس نے ارادہ کیا ٹھیک ہے 20 سال چلے ہمارا چھوٹا بھائی تو ہے اور نیچے رہتا ہے اس کی صحبت میں رہ کر تھوڑا زندگی کے مزے دیتے ہیں، جوانوں ہم بھی یہ سوچتے ہیں نا کبھی جوانی کیا یاد ہے، زندگی کے مزے لے لیں جوانی ختم ہونے کے بعد پھر کہاں مزے ملیں گے زندگی کے، اور اس کے بعد جب بڑھاپا آئے گا
عبادت کریں گے, اللہ اللہ کر لیں گے, دوسرے شریف اختیار کر لیں گے, داڑھی شریف سجا لیں گے, سب کچھ کر لیں گے. ابھی زندگی ہے جوانی کی, یہ جوانی رب نے عیاشی کرنے کے لیے, عیش و راحت کرنے کے لیے نہیں دیا. پچھلے ہفتہ میں نے درس میں بتایا تھا, یہ جوانی رب نے تمہیں اپنی بندگی کے لیے دیا ہے, اپنی عبادت کے لیے دیا ہے, تقوی و طہارت کے لیے دیا ہے, نگاہوں کو, خیالات کو, دل کو پاکیزہ رکھنے کے لیے دیا ہے. اس کے لیے نہیں دیا کہ تم عیاشی کرو, اس کے لیے نہیں دیا کہ تم عیش و راحت کے سامان اکٹھا کرو. اس نے کہا بات تو ٹھیک ہے, اور ارادہ کر لیا کہ چھوٹے بھائی کے پاس جا کر کے, بڑے بھائی کے پاس یعنی چھوٹے بھائی کے پاس ہم جا کر کے کیا کریں گے, ہم اس کی صحبت میں رہ کر تھوڑا پیش کریں گے. ادھر جو چھوٹا بھائی تھا اس پر بظاہر خطا تھا, گناہ تھا, عیاش تھا, اس کے دل میں اللہ کی رحمت جلوا کر دی, اللہ جسے چاہے ہدایت دے دے. اس نے سوچا کہ یار اتنا زمانہ گزر گیا کہ میں اپنے رب کی نافرمانی کر رہا ہوں, عبادت سے دور, تقوی و طہارت سے دور, اور گناہ تو گناہ کرتے جا رہا ہوں, اگر کسی حال میں میری موت آ گئی میرا کیا بنے. یہ سوچ کی فکر آج ہمارے دل میں بیدار کرنے کی ضرورت ہے. سوچے بندہ اتنا دن ہو گیا, کب تک اللہ کی نافرمانی کروں گا, کب تک نمازیں چھوڑتا رہوں گا, فجر کے وقت کب تک سو پڑا رہوں گا, غفلت کی چادر اوڑھ کر کب فجر کی نماز کی پابندی ہوگی, عشاء کی نماز کی پابندی کب ہوگی, اور دیگر پنج وقت نمازوں کی پابندی کب ہوگی, اور سچائی کب اختیار کرے گی, رزق حلال کب پائیں گے, مسلمانوں کو ستانا کب چھوڑیں گے. یہ ساری چیزیں بندہ اگر احساس کرے, بس احساس کی اس کے دل کو تقویت عطا فرما دیتا ہے. اس نے سوچا کہ تب تک میں گناہ کرتا رہوں گا, اگر کسی حال میں میری موت آ گئی تو میں کیا کروں گا. اس نے سوچا کہ میرا بڑا بھائی جو اوپر رہتا ہوں, بڑا نیک ہے, چلتے ہی گناہوں کا توبہ کرتے ہیں اور اس کی صحبت میں بیٹھ کر نیکیاں کرتے ہیں, اور باقی زندگی اب اللہ عبادت ریاضت تقوی و طہارت میں گزارے گا اور برائیاں چھوڑ دیں گے. دونوں نے الگ الگ نیت کی, برے بھائی نے اچھی نیت کی اور اچھے بھائی نے بری نیت کی. وہ جو اوپر کا بھائی تھا جو اچھائیاں کرتا تھا, وہ بری نیت اور دنیا کی محبت کی فکر دل میں لے کر کے وہ اوپر سے زینہ سے اتر رہا تھا. ادھر نیچے والا بھائی ایک نیک نیت دے کر, اچھی نیت دے کر اپنے نیک بھائی کی صحبت میں جا رہا تھا, ادھر سے وہ اتر رہا تھا, ادھر سے یہ چڑھ رہا تھا. وہ بڑا بھائی پھسلا اور اس کے پاؤں بھر گئے, اور جب پھسلا وہ گرا, جب وہ گرا تو اس چھوٹے بھائی کے اوپر گرا, تاکہ دونوں گرے اور دونوں کو گرتے گرتے زمین پر آئے اور انہیں چوٹ لگی, دونوں کو دونوں دن تم انہوں نے دم توڑ دیا, تو دونوں مر گئے, دونوں کیا ہو گئے, مر گئے. اور بڑا بھائی جو بظاہر نیک تھا لیکن وہ بری نیت کرنے کی وجہ سے وہ جہنم کا حقدار ہے, چھوٹا بھائی جو برا تھا وہ اچھی نیت کرنے کی وجہ سے جنت کا حقدار ہے. پیارے غور کرو کہ آج ہمارا بھی یہی حال ہے, کتنے نوجوان جو نیت رکھتے ہیں آگے چل کر کے ہم نمازیں پڑھ دیں گے, آگے چل کر کے نیک بن جائیں گے, گناہ چھوڑ دیں گے, فیشن چھوڑ دیں گے, برائیاں چھوڑ دیں گے, بے حیائیاں چھوڑ دیں گے, بری دوستوں کی صحبت چھوڑ دیں گے. یہ صرف تمنائیں امنگے رہتی ہیں, پھر آپ یہ کرتے کرتے وہ موت کے آغوش میں چلے جاتے ہیں, اور انہیں پھر نہ موقع ملتا ہے نیکیاں کرنے کا, نہ موقع ملتا ہے گناہوں سے باز رہنے کا. ایمان کی سلامتی کی فکر نہیں, ایمان کی حفاظت کی فکر نہیں. خدا کے واسطے میرے دوستوں, میرے بھائیوں, اپنے ایمان کی خدا را فکر کریں, کیونکہ ایمان بہت عظیم دولت ہے, ہم میں سے کسی کو نہیں پتا ہے ہمارا ایمان سلامت جائے گا یا نہیں جائے گا. ہم اللہ سے عافیت کا سوال کرتے ہیں. ابھی یہ عنوان بہت ہی اہم ہے, بہت ہی اہم ہے, اور بزرگوں کو عافیت میں سنانا ہے اور ساری چیزیں آپ کو بتانا ہے, لہذا وقت ہمارا پورا ہو گیا. آج میں اپنی بات ختم کرتا ہوں, انشاءاللہ آئندہ درس پر درس میں بھی اسی ایمان کی حفاظت کے تعلق سے آپ سے ہم کلام کریں گے اور تفصیل کے ساتھ بتائیں گے کہ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے تاکہ ہمارے اندر ایک فکر پیدا ہو, اور ہر وقت اللہ سے ایمان کی سلامتی کی دعا کرتے ہی رہے, کرتے رہے, اور اللہ سے امید دے رکھے, اور ایمان کے لیے جو نقصان دہ گناہ نمازوں کو قضا کرنا انشاءاللہ آئندہ درس میں بتائیں گے, بے حیائی کرنا, برے دوستوں کی صحبت اور برے دوستوں کی بیٹھک, یہ ساری چیزیں ایمان کے زہر ہیں, ان سے انشاءاللہ ہم پیچھا چھوڑ رہے ہیں اور ان سے ہم انشاءاللہ دوری اختیار کریں گے. اللہ پاک چاہے گا اللہ کی محبت میں ہم جئیں گے, انشاءاللہ اللہ کی محبت میں ہم مریں گے. اب آخر میں
ایک وظیفہ اپنی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں، ایمان کی حفاظتی کے تعلق سے وظیفہ ہے، آپ اس کو ضرور پڑھیں گے، اللہ پاک اگر اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ ہمارا ایمان سلامت رہے گا۔ وہ ہر نماز کی بات پڑھنا ہے، یہ وظیفہ میں نے پچھلے سال بتایا، پھر سے بتا دے رہا ہوں، آپ میں سے کسی کو یاد ہو نہ یاد ہو، یہ وظیفہ ہے ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ ہوا اللہ الرحیم، ان تینوں کو ملا کر پڑھنا ہے، ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ الرحیم، یہ سات مرتبہ ہر نماز کی بات پڑھنا، ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ الرحیم، ایک منٹ بھی دیر لگے گا پڑھنے میں، مختصر ہے، سات مرتبہ پڑھنا ہے، ہو اللہ الرحیم، اس لیے سے اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ ہمارا ایمان سلامت رکھے گا۔ تو آپ پڑھ لیں ہو اللہ الرحیم، نماز آسان ہے اور اللہ پاک کی رحمت سے اس کو پڑھتے رہیں گے، ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ الرحیم، ان کے لوگوں کو ملا کر پڑھ دینا ہے، اللہ تعالیٰ بس ہمیں بھی آپ کو سلامت رکھے اور ہمارے در سلامت رکھے اور اللہ پاک ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، آمین۔